हेलो फ्रेंड्स, टुडे फ्री ट्रिक्स की जान से महताब खान। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि गवर्नमेंट हुकूमत ने एक ऐलान किया है कि अब जो ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 16 साल पढ़ा हुआ है, जिनके पास 16 साल की डिग्री है, तो उनके लिए वो बहुत ही एक स्पेशल किस्म का ऑनलाइन वर्क लेकर आई हैं। ऑनलाइन वर्क लेकर आए हैं। वो बता रहे हैं कि कैसे आपने वर्क करना है, क्या प्रोसीजर है, क्या हिसाब किताब है। तो आज का मेरा टॉपिक इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे उस प्रोग्राम में क्वालिफाई कर सकते हैं, उस प्रोग्राम में आप हिस्सा ले सकते हैं। अगर आप उसके लिए उस टीचिंग के लिए उस फील्ड में उनके जो प्रोग्राम में जाना चाहते हैं या स्टूडेंट बन के जाना चाहते हैं, वो आपकी मर्ज़ी, आप पे डिपेंड होगा। तो उससे पहले मेरी एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा टुडे फ्री ट्रिक्स चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो काइंडली आप इसे यहाँ से जाकर सब्सक्राइब कर लें। और उसके बाद हमारा ये फेसबुक पेज है www.facebook.com/टी बड़ा टुडे, एफ बड़ा फ्री और टी बड़ा ट्रिक्स। आपने ये लिखना है तो हमारा ऐसे चैनल ओपन हो जाना। आपने इसे यहाँ से लाइक कर लेना और फॉलोइंग में जाके सी फर्स्ट कर दें। और यहाँ पे जो मैंने वीडियोस अपलोड की हुई हैं आप वो भी देखें। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियोस पसंद आएंगी। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्या फंडा है, क्या हिसाब किताब है। तो आपको अभी मैं बताऊंगा। ऐसा मेथड तो नहीं, मेथड तो वही होगा जो अभी फ़िलहाल उन्होंने अनाउंस किया है। ये आते आते भी प्रोग्राम, जैसे आपको पता होगा कि ये सीएम प्रोजेक्ट होता है, मतलब जो आप देखते हैं गवर्नमेंट सेक्टर्स होते हैं, इसमें जो उनको पढ़ाई, जब वो पढ़ते हैं तो उनसे पैसे नहीं लिए जाते हैं, उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई देते हैं, टीचिंग पढ़ाते हैं। तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट टीचर को तो पैसे पे करती है और अच्छे खासे पैसे पे करती है। वो किस लिए करती है? फ्यूचर्स के लिए करती है, यंग हम सब के लिए करती है, हमारे मुस्तकबिल के लिए करती है। क्योंकि वो हमसे टैक्सेस लेती है, हमसे टैक्स लेती है, हमारे से ही वो कमा रही है गवर्नमेंट। क्योंकि वो खुद, अगर हम नहीं होंगे तो उनके पास भी कोई पैसा, इन्वेस्टमेंट का कोई ज़रिया नहीं होगा। वो पैसे कैसे हासिल करेंगे? हम ही कमा कर देते हैं, हम टैक्सेस पे करते हैं। हम बहुत से ऐसे टैक्स होते हैं, वो गवर्नमेंट टैक्स, घर हाउस टैक्स, सेल्स टैक्स, बहुत से ऐसे टैक्स हैं। तो नो डाउट टैक्सेस तो हमें देने चाहिए और हम देते भी हैं। तो अब वो हमें एक प्रोवाइड कर रहे हैं, हमें एक ऐसा, हमारे मुस्तकबिल के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम उन्होंने लॉन्च किया है, जिसके थ्रू आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं, ऑनलाइन काम कर सकते हैं। और कमाल की ये मैनेजमेंट हो गया। अगर आप टीचिंग करना चाहते हैं तो टीचिंग भी आप कर सकते हैं और अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं अगर आपके पास 16 साल की डिग्री है। तो चलते हैं अपने वेबसाइट पे कि कहाँ पे ये अनाउंस हुआ है। eRosegar.pitb.government.gov.pk। तो आपने इसे इंटर कर लेना। इंटर करने के बाद अब ये देखें, बावकार रोज़गार। अब इसमें आप हेल्पलाइन भी ले सकते हैं। फर्स्ट पे उन्होंने हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ, आप उनसे पूछ भी सकते हैं। अगर आपको कोई बात नहीं समझ लगी है इस वीडियो में, अगर आपको सही तरह टॉपिक क्लियर नहीं हुआ, तो आप उनको कॉल करके पूछ सकते हैं। उसके बाद मैं चलता हूँ, अच्छा नीचे जाता हूँ। इसमें ट्रेनिंग प्रोसेस है, वीडियो भी बाकी बनाई गई है इस पर। आप यहाँ से वीडियो भी प्ले कर सकते हैं, उन्हें भी सुन सकते हैं। तो इस प्रोग्राम में क्या है, ये प्रोग्राम बेसिकली किन सिटीज़ के लिए है, किस शहर में। ये जो प्रोग्राम है ये पंजाब में 37 जो सूबे हैं जो हमारे पंजाब में आते हैं, तो 37 प्रोग्राम तक ये जो होंगे। ये जो अभी स्कीम जारी किया उसमें ये 37 कवरेज हो गए, उसमें ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाएंगे। तो अभी फ़िलहाल नहीं पता कि ये कहाँ पे इनके गवर्नमेंट, क्योंकि ये डिफरेंट, इनके गवर्नमेंट के तो हर जगह होते हैं, स्कूल्स होते हैं, कॉलेजेस होते हैं। तो इसमें वो आप लोकेशन फॉरवर्ड आगे कर देंगे, मतलब बाद में आपको बता देंगे। तो
اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کورس ٹریک کیا کیا ہے اور کیا کیا نہیں ہے کورس ٹریک میں. اب اس میں یہ ٹیکنیکل ہے، نان ٹیکنیکل ہے، کریٹیو ڈیزائننگ ہے. اب ٹیکنیکل میں جاتے ہیں. ٹیکنیکل میں کیا کیا چیزیں ہیں. ٹیکنیکل میں ہے پی ایچ پی ڈیولپمنٹ ہے، جاوا اسکرپٹ ڈیولپمنٹ ہے، ویب ڈیزائننگ ہے، HTML5 ڈیولپمنٹ ہے، سرچ انجن آپٹمائزیشن ہے، SEO. اس میں یہ ہے کہ آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر آپ نے 16 ایئر کی گریجویشن کی ہوئی ہے، گریجویشن آپ کی ڈگری ہے، تو اگر آپ کو یہ چیزیں نہیں پتہ تو کوئی مسئلہ نہیں. وہ آپ کو فری آف کاسٹ ٹریننگ دیں گے. اس میں یہ آپ کو فری آف کاسٹ ٹریننگ دیں گے. اس کے بعد آپ کو میتھڈ بتائیں گے کہ آپ کس طرح اپنی فری لانسنگ کر کے آپ کیسے پیسے کما سکتے ہیں. اس کے بعد اگر میں چلتا ہوں پھر دوبارہ نان ٹیکنیکل پہ. اب اس میں یہ ہے کہ ٹیکنیکل اتنے نہیں ہوں گے. یہاں پہ آپ کو یہ کانٹینٹ رائٹنگ ہوگا، پروپوزل رائٹنگ ہوگا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہوگا، سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہوگا، انٹرنیٹ ریسرچر ہوگا، ورچوئل اسسٹنٹ ہوگا، ای میل مارکیٹنگ ہوگا، ریکروٹمنٹ ہوگا اور ڈیٹا انٹری ہوگا. یہ چیزیں ہیں. اس کے بعد چلتے ہیں کریٹیوٹی ڈیزائننگ پہ چلتے ہیں. اس میں گرافک ڈیزائننگ ہوگا، لوگو ڈیزائننگ ہوگا، UI UX ڈیزائن ہوگا، بکس اور بکس ہوگا. تو یہ تو ہو گئے کورس کے ٹریک ہوگا. اس کے بعد اب چلتے ہیں اس کے سینٹر کہاں کہاں پہ ہے وہ بتاتا ہے. اب اس کے یہ سینٹر اٹاکبل وہ بہت سے ان کے ہیں. پنجاب میں 37 جیسے میں نے بتایا وہاں پہ ہے. اب ہم اس پروگرام میں کوالیفائی کیسے کر سکتے ہیں. اب یہ تو اس میں وہ اب آپ سلیکٹ کرائٹیریا فار کنڈیشن. اس میں یہ کنڈیشن مسٹ ہے کہ آپ کے پاس ڈگری 16 سال کی ہونا لازمی ہے. اگر آپ کے پاس 16 سال کی ڈگری نہیں ہے تو یہ آپ پروگرام پہ اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. سب سے پہلے یہ آپ کی 16 سال مسٹ شوڈ آپ کی ایج 22 سے 35 سال ہونی چاہیے. آپ کا جو گڈ اکنامک ریکارڈ ہونا چاہیے، مطلب آپ کا جو ڈگری ہے وہ اچھی مارکس سے ہونی چاہیے. گڈ رائٹنگ ہونی چاہیے، گڈ رائٹنگ کمیونیکیشن سکلز ہونے چاہیے، موٹیویٹیو ہونا چاہیے، کلیئر کیٹیگریز ہونی چاہیے. آپ کو تھوڑا بہت ہاؤ نہ ہونا چاہیے کہ کمپیوٹر کا کانسیپٹ کیا ہے. تو اس کے بعد آپ کو فل ٹائم مینجمنٹ فل ٹائم آپ انٹرویو، آپ کو ٹیسٹ ہوگا. اس کے بعد آپ کا شارٹ انٹرویو ہوگا، پھر آپ کی جا کے ٹریننگ ہوگی جب آپ یہ اپلائی کریں گے نیو رجسٹریشن فارم پہ. اس کے بعد ڈیسیژن آف مینجمنٹ از ناٹ چیلنجیبل ان اینی کورٹ. تو وہ یہ فردر پروسیجر ہے. اونلی شارٹ کینڈیکیٹ بی کالڈ فار اے ٹریننگ. تو ٹریننگ اب میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر آپ نے فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں تو آپ نے نیو رجسٹریشن پہ کلک کر لینا ہے. تو یہ نیو کرنے کے بعد ان کی آپ نے انڈر ٹیکنگ اور ٹرم اینڈ کنڈیشن پڑھ لینی ہے. اور اس کے بعد ایگری کرنا ہے. ایگری کے بعد نیکسٹ کر دینا. اب نیکسٹ میں آپ نے کیا کیا کرنا ہے. نیکسٹ میں آپ نے اپنا فل نام لکھنا ہے، جینڈر لکھنا ہے، CNC ID کارڈ نمبر لکھنا ہے، ڈومیسائل لکھنا ہے. کہ لکھنا نہیں مطلب آپشن ہوں گے اس میں آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے اسٹارٹ ڈیٹ لکھنی ہے، اینڈ ڈیٹ لکھنی ہے. اسٹارٹ ڈیٹ کون سی ہوگی اور اینڈ ڈیٹ کون سی ہوگی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کے بعد آپ نے مارکیٹنگ ٹائپ لکھنا ہے. اور جی اگر آپ کا اینول ہے، مطلب اینول ہے سسٹم، تو آپ مارکس لکھیں گے. اگر آپ کا سمیسٹر سسٹم ہے پھر آپ GPA لکھیں گے. انسٹیٹیوٹ ٹائپ لکھیں گے، انسٹیٹیوٹ لکھیں گے، انسٹیٹیوٹ کا سلیکٹ کریں گے یہی. اس کے بعد کیمپس لوکیشن لکھیں گے، یونیورسٹی امپلائی لکھیں گے. اس کے بعد کورس ٹریک لکھیں گے. اس کے بعد آپ تھوڑی سی ڈسکرپشن لکھیں گے. اس کے بعد جا کے آپ اپنا ای میل ایڈریس لکھیں گے، کنفرم ای میل لکھیں گے، موبائل نمبر لکھیں گے، کنفرم موبائل نمبر لکھیں گے. اپنا پرماننٹ ایڈریس لکھیں گے، کرنٹ ایڈریس لکھیں گے، پرماننٹ سٹی لکھیں گے اور کرنٹ سٹی لکھیں گے. اور اس کے بعد فرسٹ پریفرنس لکھیں گے، سیکنڈ پریفرنس لکھیں گے، تھرڈ پریفرنس. تو اس کے بعد آپ نے کیپشن میں کرنی ہے. اس کے بعد آپ کو اور نیچے کیا آپ نے ایگری ٹو اس پہ بھی کلک کرنا ہے، دوسرے پہ بھی کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ نے اپلائی کر دینا. پھر جو بھی آپ کو شارٹ ٹائم نوٹس جو بھی آئے گا، آپ کے موبائل پہ کال آتی ہے، آپ کو ای میل آتی ہے، فردر جو بھی پروسیجر ہوگا وہ آپ کو پھر آپ کا یہ شارٹ ٹیسٹ لیں گے. اس کے بعد انٹرویو لیں گے. اس کے بعد پھر آپ کو ٹریننگ دیں گے. یہ ٹریننگ آپ کو فری لانسنگ سے پیسہ کمانے کی ہوگی. یہ ہر سال ان کا جو پروجیکٹ انہوں نے جو ڈیسائیڈ کیا اس میں یہی انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہم ہر سال 10,000
بچوں کو فری ٹریننگ دیں گے، ان کا مستقبل سنواریں گے، ان کو اچھا پیسے ارن کرنے کی ٹرکس تو نہیں، مطلب میتھڈ بتائیں گے، ہنر دیں گے، سکلز دیں گے. تو یہ بہت اچھا پروگرام ہے، مجھے تو بہت پسند آیا. اگر کچھ زیادہ بول گیا ہوں گا اس کے لیے معذرت کرتا ہوں، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ تھا. کچھ نہیں پتہ ہے، 16 سال کی ڈگری کیے ہوئے ہیں لیکن انہیں نہیں پتہ کہ ہم نے کس فیلڈ میں جانا، ہمارے اندر کیا کر سکتے ہیں ہمارے اندر کیا سکلز ہیں، کیا پاور ہے. کچھ بھی انہیں صحیح طرح اپنا سکلز کا ہی نہیں پتہ ہوتا، اور انہیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کر کیا سکتے ہیں، ہمیں آگے کرنا کیا چاہیے. تو یہ پروگرام ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے. میں گورنمنٹ کو سلام کرتا ہوں، ایسے وہ پروجیکٹ بناتی رہے فیوچرز میں بھی، ہم سب کے لیے بنائے، ہم سب اس سے فائدہ اٹھائیں. اس دعا اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ اپنے آنے والی ویڈیو سے بہتر لانے کی پوری کوشش کروں گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا. اوکے، اللہ